نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبی سرور ہر رسول و ولی ہے نبی سرور ہر رسول و ولی ہے نبی رازدار خدا جلی ہے وہ نامی کے نام خدا نام تیرا رؤوف و رحیم و علیم و علی ہے وہ نامی کے نام خدا نام تیرا رؤوف و رحیم و علیم و علی ہے ہے بے تاب جس کے لیے عرش اعظم ہے بے تاب جس کے لیے عرش اعظم وہ اس رحمت نام مکہ کی گلی ہے جس کے لیے عرش اعظم وہ اس رحمت نام مکہ کی گلی ہے اور شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی سوا تیرے کس کو یہ قدرت ملی ہے حسن و جمال اللہ کا وصف خاص ہے اللہ جمیل و یحب الجمال دریا کی ربانی میں خوبصورتی سمندر کی جولانی میں خوبصورتی سورج کی حرارت میں خوبصورتی چاند کی بلندت میں خوبصورتی یہ کائنات خوبصورتی کا مرقع ہے اگر پوچھا جائے کہ اے شمس و قمر یہ خوبصورتی کہاں سے پائی تو جواب ملے گا ارے نادان تجھے پتا نہیں یہ تھی مجھے دربار نعرہ رسالت کائنات سے سوال کرو شجر و حجر سے پوچھو برگ و سمر سے دریافت کرو تو جواب یہی ہوگا کہ یہ حسن تو حسن مصطفیٰ کا پر تو ہے تو پھر کیوں نہ کہیں کہ ہر گلستان میں دھوم ہو ہر آشیاں میں دھوم ہو جوف مکان میں دھوم ہو زلف زمان میں دھوم ہو بزم ایاں میں دھوم ہو گنج نہاں میں دھوم ہو آب رواں میں دھوم ہو کل کل فتح میں دھوم ہو دونوں جہاں میں دھوم ہو سات آسمان میں دھوم ہو ارے سات آسمان میں دھوم ہو پوچھنے والا یہ پوچھے گا ارے پاگل ہے کیا کہتا ہے یہ دھوم ہو اسے جواب دیں گے ارے سر کہن پیدا ہوا سر کہن پیدا ہوا نور علن پیدا ہوا برق فتن پیدا ہوا شمشیر زن پیدا ہوا اور بت شکن پیدا ہوا ارے شیریں سخن پیدا ہوا شیریں دہن پیدا ہوا وہ یاسمن پیدا ہوا وہ نارون پیدا ہوا وہ نسترن پیدا ہوا ہاں جلوس عید میلاد النبی میں آنے والے عرش برین روشن ہوا فرش زمین روشن ہوا بیت امین روشن ہوا رکن رکی روشن ہوا ایک مکی روشن ہوا اور آج میں کہتا ہوں کہ 101 ضرب اللہ کی سلامی دو ارے محبوب خدا تشریف لاتے ہیں زبان درود کے نعرے لگائے جسم کی سب رگوں کو حکم دو کہ صلاتی نعروں میں یکجا ہو جائیں تاکہ جسم کے ہر حصے سے نغمہ صلو علی محمد نکلے روزہ کی عید حج کی عید دونوں دست بدست آئیں اور عید میلاد النبی کا خیر مقدم کرے آخر میں آج میں بتاتا ہوں کہ اس وقت حجاز میں کیا ہو رہا ہوگا بندہ یہ کہتا ہے
بندہ یہ کہتا ہے کہ آج اور سے سنیے گا دا, آج مکہ وجد میں بولا کہ بتلاؤ ذرا, آج مکہ وجد میں بولا کہ بتلاؤ ذرا, آ گیا کیا نور جگتا چہرہ دکھلاؤ ذرا, آج مکہ وجد میں بولا کہ بتلاؤ ذرا, آ گیا کیا نور یکتا چہرہ دکھلاؤ ذرا, کہہ رہا تھا کہہ رہا تھا رب عالم اے ابو طالب کی جان, کہہ رہا تھا رب عالم اے ابو طالب کی جان, یوں ہٹا کر رخ سے پردہ پیارے چھا جاؤ ذرا, کہہ رہا تھا رب عالم اے ابو طالب کی جان, یوں ہٹا کر رخ سے پردہ پیارے چھا جاؤ ذرا. اور وہ موقع جب سارے نبی ابن عبداللہ کے گھر آئے نا, عاشقانے مہر اسماعیل کی ایک بھیڑ تھی, عاشقانے مہر اسماعیل کی ایک بھیڑ تھی, موسیٰ و عیسیٰ پکارے ہم سے ملواؤ ذرا, موسیٰ و عیسیٰ پکارے ہم سے ملواؤ ذرا. اور جھوم کر کہتے ہیں عبد المطلب اے امینہ, جھوم کر کہتے ہیں عبد المطلب اے امینہ, ارے کعبہ کو سوئے کعبہ لے جاؤ, آخر میں اور کیجیے گا, بارہویں کا بدر بیضا جامی روشن ہو گیا, بارہویں کا بدر بیضا جامی روشن ہو چکا, ارے روح کو جام شراب عشق پلواؤ ذرا, بارہویں کا بدر بیضا جامی روشن ہو چکا, روح کو جام شراب عشق پلواؤ ذرا. واخر دعوانا الحمدللہ. کیا کہنے چاہیے؟